अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है तारिक बज़मी। सिर्फ 30 रुपए की खातिर दो भाइयों को तशद्दुद का निशाना बनाया। एक भाई की डेथ हो गई जिसका नाम वाजिद था और दूध का काम करता था, जबकि दूसरा भाई राशिद वो कौमे में पहुंच गया और वो अस्पताल में अभी भी जेर इलाज है। ये वाकया, ये खबर आपने सुनी होगी कि रायवंड के इलाके में एक फ्रूट फरोश ने दो भाइयों को इतना मारा कि एक भाई कौमे में और दूसरा वहीं अस्पताल जाते हुए दम तोड़ गया। वाजिद जो है वो दम तोड़ गया, जो दूध फरोश था, और जो राशिद है वो अभी भी कौमे में मौजूद है। अब ये वाकया हुआ कैसे, या इसकी तफसीलात क्या है? इसकी तफसीलात कुछ इस तरह है कि दोनों भाई वाजिद और राशिद वो रत्ती पिंडी जिला कसूर के रिहायशी थे। कसूर का एक गांव है। वो अपने गांव वापस जा रहे थे और वापस जाते हुए उन्होंने सोचा कि रास्ते में कुछ फ्रूट ले लिया जाए। वो फ्रूट फरोश की रेडी पर रुके और उन्होंने केले लिए 1 दर्जन, जिसका रेट 130 रुपए था। अब इसमें दो नुक्ता नजर जो है वो सामने आ रहे हैं। एक तो यह कि 1 दर्जन जब केले लिए तो 130 रुपए खुले मौजूद नहीं थे राशिद और वाजिद के पास, यानी दोनों भाइयों के पास। और उन्होंने कहा कि आप ऐसा करें कि 30 रुपए के केले निकाल लें और 100 रुपए के केले दे दें। तो वहां से गालम गलोच स्टार्ट हुई फ्रूट फरोश की तरफ से। अब इसमें कोई मजायका नहीं था कि वो 30 रुपए के केले निकाल लेता और 100 रुपए के केले उन्हें दे देता भाइयों को और वो चले जाते अपने रास्ते होते। और बाज़ औक़ात तो ऐसे लोग भी होते हैं दरिया दिल के, खुले नहीं है 30 रुपए, तो फिर वो कहते हैं ठीक है यार, जब कभी चक्कर लगे आप दे जाना। और जो भाई हैं दोनों, उनके पास 5-5 हजार वाले नोट थे और रेडी बान के पास या फ्रूट फरोश के पास ये 5,000 रुपए का खुला नहीं था, मतलब छुट्टे नोट नहीं थे। अब दूसरा एंगल जो है वो ये है जो सामने आ रहा है, जो जिस पर यकीन भी किया जा सकता है और कहा क्या भी जा सकता है कि इससे झगड़ा जो है वो शुरू हो गया होगा कि जब 130 रुपए दर्जन फ्रूट लिया, केले लिए, तो उसके बाद 30 रुपए जब खुले नहीं थे तो कहा गया कि ये फ्रूट जो है वो आप 100 रुपए का लगा लें, 30 रुपए का ना लगाएं। अब चूंकि केले दोनों भाई ले चुके थे तो उसके बाद बहस नहीं बनती थी, रेडी फरोश ने, फ्रूट फरोश ने कहा। और उसके बाद ये झगड़ा बढ़ा कि वो कहते हैं कि 30 रुपए हमने नहीं देने, उसने कहा कि जी 30 रुपए मैंने लेने ही लेने हैं। अब इसमें भी एक हो सकता था कि आप 130 रुपए का फ्रूट लेके जा रहे हैं तो उन्हें या तो आप वापस कर दें या फिर आप 5,000 रुपए का दें और वो फ्रूट फरोश कहीं से भी तुड़वा के आपको बकाया दे देता। लेकिन ऐसा भी नहीं हुआ। दोनों में अना जो है वो परवान चढ़ गई। अब जो फ्रूट फरोश था वो कहता है कि उसने 130 रुपए से कम ये केले नहीं देने, और जो लेने वाले थे राशिद और वाजिद दोनों भाई जो कि अपने गांव जा रहे थे, तो उन्होंने कहा कि हमने 100 रुपए के दर्जन लेने हैं। यहां से जब तकरार बढ़ी, ये भंब गांव का वाकया है जो रत्ती पिंडी के रास्ते में आता है, जो जिला कसूर का है और रायवंड का हदूद है ये। उसके बाद उसने फ्रूट फरोश ने अपने कुछ दोस्तों को फोन किया जो करीबी क्रिकेट खेल रहे थे। अब वो क्रिकेट खेलते खेलते वहां से निकले और उसके बाद आओ देखा ना ताओ, क्योंकि फ्रूट फरोश ने उन्हें बता दिया था कि यहां पर लड़ाई हो गई है। वो बहस और तमीज थी, एक्चुअली वो लड़ाई नहीं थी। हाँ, ये बहस शुरू में हुई और उसके बाद ये गालम गलोच में तब्दील होगी। जब गालियां दोनों तरफ से दी जाने लगी तो उसके बाद फ्रूट फरोश ने अपने दोस्तों को फोन किया जो क्रिकेट खेल रहे थे, वो भी वहां पे आ गए। आपने वीडियो में देखा कि जिस तरह से बैट से मारा जा रहा है, और ये बैट से जिसको मारा है ये राशिद है जो अभी तक कौमे में है, और एक की डेथ हो गई है, उसको भी बैट से तशद्दुद का निशाना बनाया। बैट एक नहीं था, 2-3 थे, क्योंकि क्रिकेट खेल रहे थे, किसी के पास विकेट थी, किसी के पास बैट था, और उसके बाद जो है वो वहां पे तशद्दुद शुरू हो गया। यानी आप ये देखिए, आदम बर्दाश्त की इंतहा देखिए कि फ्रूट फरोश ने 130 रुपए मांगे, दोनों भाइयों के पास 30 रुपए खुले नहीं थे, 100 रुपए का नोट था। वो जिद पे आ गए कि उन्होंने 100 रुपए के ही केले लेके जाने दर्जन, और जो फ्रूट फरोश था उसने कहा उसने 130 से कम नहीं देने। ये 30 रुपए का तनाजा था, ये 30 रुपए का डिफरेंस था जिसकी वजह से लड़ाई शुरू हुई। लड़ाई इतनी ना बढ़ती अगर गालम गलोच ना दिया जाता। कुछ ऐनी शाहिदीन के मुताबिक गालम गलोच का सिलसिला पहले वाजिद और राशिद दोनों भाइयों की तरफ से शुरू हुआ, और कुछ कहते हैं कि जनाब फ्रूट फरोश की तरफ से पहले गाली दी गई। वो जो भी है, गालम गलोच जब आप
شروع کرتے ہیں تو اس کے بعد آپ ماں بہن بیٹی کسی کو نہیں چھوڑتے, اور ایسے واقعات میں اکثر جو ہے وہ گالم گلوچ اتنی بڑھ جاتی ہے کہ پرتشدد واقعات کا آغاز ہو جاتا ہے, جیسے اس میں ہوا. تو اس کے بعد تشدد جو ہے وہ شروع ہوا, اور اس قدر تشدد کیا گیا دونوں بھائیوں پر, راشد اور واجد پر, کہ الحفیظ والامان, کہ دونوں طرف سے بیٹ چلے, دونوں طرف سے وکٹ چلی, دونوں طرف سے تشدد کا نشانہ بنایا گیا, لاتے گھوسے مکے چلے. اب چونکہ وہ بھمب گاؤں کا رہائشی تھا جو فروٹ والا ہے, تو اس کے جاننے والے کچھ زیادہ تھے, اور یہ دونوں بھائی جو ہے رتی پنڈی کے رہائشی تھے, ان کے ساتھ کوئی جاننے والا نہیں تھا, اور اگر ادھر بھی جاننے والے کچھ ہوتے تو شاید یہ اموات جو ہے وہ زیادہ ہو سکتی تھی اور تشدد کچھ زیادہ بڑھ سکتا تھا. لیکن چونکہ ان کے جاننے والے یہاں پر نہیں تھے, تو یہ دونوں بھائی تھے, اور دونوں بھائیوں کو اس قدر تشدد کا نشانہ بنایا کہ موقع پر ڈیتھ ہو گئی. اب اس کا ایک اور منظر دیکھیے کہ جب مار پیٹ لیا تو اس کے بعد لوگوں نے بہت ویڈیو بنائی, بہت سی ویڈیوز آپ کو نظر آئیں گی کہ رائیونڈ میں 30 روپے کے تنازع پہ فروٹ فروش نے جو ہے وہ ایک شخص کو قتل کر دیا. کسی شخص نے بیچ بچاؤ نہیں کروایا. ماضی میں اگر اس قسم کی کوئی لڑائی ہوتی تھی ماضی قریب میں, تو آپ دیکھتے ہیں کہ اس وقت لوگ ویڈیو نہیں بناتے تھے کیونکہ موبائل نہیں ہوتے تھے ہاتھ میں, تو لوگ بیچ بچاؤ کروانے آ جاتے تھے, ان کا بچاؤ کرواتے تھے. اب یہ غصہ جو ہے وہ کچھ سیکنڈز کے لیے اتنی ہائپ کریٹ کرتا ہے آپ کے اندر, اور نفسیاتی طور پہ آپ کو اس قدر لاؤبالی کر دیتا ہے کہ آپ کسی کی جان لینے سے نہیں کتراتے, لیکن بعد میں آپ پچھتاتے رہتے ہیں. تو اگر اس وقت بیچ بچاؤ کروا دیا جاتا, اس وقت اگر دونوں کے درمیان صلح کروا دی جاتی, تو یہ تنازع اتنے نہیں بڑھنا تھا. کوئی قریب سننے والا بندہ یہ کہہ سکتا تھا, دیکھنے والا, کہ یار یہ 30 روپے آپ مجھ سے لیں اور یہ معاملہ ختم کریں. 30 روپے کی کیا اوقات ہے, کیا ویلیو ہے, اور ایک جان سے بڑھ کر تو نہیں ہے, دیکھا جائے تو 130 بھی نہیں ہے. ہزاروں روپے جو ہے وہ بندہ قربان کر دیتا ہے جان بچانے کے لیے. تو ایسا نہیں کیا گیا. مجھے حیرت ان لوگوں پر بھی ہے کہ جنہوں نے وہاں بیٹھ کر ویڈیوز بنائی, وہاں کھڑے ہو کے تماشا دیکھتے رہے. ایکچولی ہم تماشائی ہیں نا سارے, ایسی کوئی لڑائی اور ایسا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو ہم ویڈیو ریکارڈ کرنے لگ جاتے ہیں. ہم دوسروں کو بچانے کی کوشش نہیں کرتے, ہم کوشش نہیں کرتے کہ ان کے درمیان صلح ہو جائے, پیچ اپ ہو جائے, کسی نہ کسی طرح یہ لڑائی ختم ہو جائے. اور پھر جب زخمی ہو گئے, ایک بھائی دوسرے بھائی کا سر اپنی گود میں لے کے بیٹھا ہوا ہے, اس بھائی کے خون رس رہا ہے, اور ایک بھائی جو ہے وہ دم توڑ رہا ہے اور اس نے گود میں لٹایا ہوا ہے, اس کا ماتھا پکڑا ہوا ہے. لوگ اس وقت بھی ویڈیو بنا رہے ہیں. میں کہتا ہوں لوگ اس وقت بھی ویڈیو بنا رہے ہیں, حالانکہ اگر اس کو ابتدائی طبی امداد دی جاتی, اس کو آپ سڈنلی رشنگ کرتے ہاسپٹل کی جانب تیزی سے جاتے, تو یقیناً اس کی جان جو ہے وہ بچ سکتی تھی. ویسے تو جو اللہ کو منظور ہونا ہوتا ہے وہ ہوتا ہے, لیکن کوشش تو کرنی چاہیے تھی. کسی شخص نے کوشش نہیں کی اور وہ ویڈیو بناتے رہے, اور یہ ویڈیوز جو ہے وہ وائرل کرتے رہے. ظاہر ہے کہ سوشل میڈیا پہ ویڈیو وائرل ہوگی تو اس کے بعد ایکشن ہوگا. اور بھائی آپ اس وقت جان تو بچائیں, جان بچانا زیادہ ضروری ہے. اب جو بھائی ہاسپٹل میں جاتے ہوئے دم توڑ گیا, اس کا نام واجد ہے, اور جو راشد ہے وہ ابھی قومی میں ہے, اور معاملہ صرف 30 روپے سے سٹارٹ ہوا تھا. آپ ہماری سوسائٹی کا یہ المیہ دیکھیے کہ جب مار پڑ رہی ہے تو بیچ بچاؤ کرانے کی بجائے ویڈیو بنا رہے ہیں, اور اس کے بعد جب ہاسپٹل لے جانے کا وقت تھا تب بھی وہ وہاں پہ ویڈیو بنا رہے تھے. بھائی 15 پہ کال کر دو جب لڑائی شروع ہوئی ہے, جب آپ کو پتا چل رہا ہے کہ یہ دونوں جذباتی ہیں, اور جب آپ کو پتا چل گیا بھمب گاؤں کے رہائشی جو اس بازار میں یا اس جگہ پر موجود تھے کہ یہ جو فروٹ فروش کے ساتھ لوگ زیادہ, ان دو بھائیوں کا نقصان ہو سکتا ہے, تو آپ بیچ میں کود پڑتے, دونوں کو چھڑوا دیتے, صلح صفائی کروا دیتے. لڑائی کا یہ حاصل نہیں ہونا تھا جو ہو چکا. تو بہرحال اب ایک بھائی کی ڈیتھ ہو گئی ہے, دوسرا بھائی جو ہے وہ زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے, قومے میں چلا گیا ہے. اور یہ بھمب گاؤں کا واقعہ ہے جو کہ قصور رائیونڈ کی حدود میں آتا ہے. اب ڈی ایس پی رائیونڈ شاہزیب خان کے مطابق اس وقت جو ہے وہ تیمور جو کہ مرکزی ملزم ہے وہ گرفتار ہو چکا ہے, اور ایک اور ایکیوزڈ ہے, 2 ایکیوزڈ جو ہے وہ نامینیٹ تھے. تیمور کو گرفتار کر لیا گیا, اور دوسرے کی گرفتاری کے لیے جو چھاپے مارے جا رہے ہیں. اب ظاہر یہ کل کا واقعہ, پولیس نے بہت مستعدی سے کام کرتے ہوئے ایک کو گرفتار کر لیا تیمور کو, اور دوسرے کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں, اور یقیناً وہ بہت جلد جو ہے وہ پابند سلاسل ہوگا. اب ملا کیا دونوں خاندانوں کو؟ کچھ بھی نہیں ملا, کچھ ہاتھ نہیں آیا. اور بھم گاؤں کے رہائشیوں کو جو ہے وہ اس سے سیکھنا چاہیے, اور ہمیں سیکھنا چاہیے کہ جب اس قسم کا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو نارمل لڑائی میں آپ بیچ بچاؤ کروا دیں. بہت سی ایسی لڑائیاں آپ نے سوشل میڈیا پر بھی دیکھی ہوں گی اور اپنے ارد گرد بھی, کہ جب لڑائی ہوتی ہے تو بیچ بچاؤ کروا دیا جاتا ہے, صلح صفائی کروا دی جاتی ہے, لڑائی ختم ہو جاتی ہے, غصہ کم ہو جاتا ہے, غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے, تو معمول کے مطابق زندگی آ جاتی ہے. اب یہ 2 نہیں بلکہ کتنے گھرانے جو ہے وہ اجڑ جائیں گے. ایک تو وہ بھائی جو بیٹ لے کے مدد کے لیے پہنچا فروٹ فروش کے لیے, اور پوری ٹیم کو لے جس کو کال کی گئی تھی,
وہاں سے لوگوں نے آ کے جو ہے معاملات رفع دفع کروانے کی بجائے لوگ ویڈیو بناتے رہے. تو اس قسم کے واقعات جو ہماری سوسائٹی میں بڑھ رہے ہیں جو عدم برداشت کا نتیجہ ہے. طارق بزمی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.